یہ ماشاءاللہ ہمارا موروں کا سیٹ اپ ہے. یہ ماشاءاللہ سارے مور شور پھر رہے ہیں. یہ ساری موٹیشنز ابھی پاکستان میں بہت بہت کم لوگوں کے پاس ہیں. جن کے پاس ہیں وہ ہم سے ہی لے کے گئے ہیں. یہ ہم نے اسپین سے امپورٹ کروائے ہیں. اس میں راو امبر ہے, اوپل سلور پائڈ ہے, بفل براؤنز ہے, راو امبر ہیں. اس کے علاوہ کہتے ہیں اس کا وائٹ آئیڈ ہیں, پرپل وائٹ آئیڈ ہیں, اور ماشاء اللہ کافی ساری موٹیشنز ہیں دیکھ سکتے ہیں آپ. ابھی دراصل یہ آف سیزن ہے تو ان کا جو یہ مولڈ پہ ہیں. یہ تو ماشاء اللہ آپ کو دکھاتا تو کتنی خوبصورت چیز ہیں. وہ پھر رہے ہیں, اس کے علاوہ وہ پھر رہے ہیں, اور وہ پیچھے ہیں. کچھ پیسیز یہ ہیں, کچھ وہ پیسیز ہیں, کچھ یہ پیسیز ہیں.